अस्सलाम वालेकुम। तो आज की जो हमारी वीडियो है वो है फ्रीक्वेंसी के ऊपर। ठीक है, जैसे कि हमने आपको बताया था कि हमारे जो जब इंजन चलता है तो उसके इलेक्ट्रिकल साइड पे हमारे पास काफ़ी चीज़ें होती हैं। जैसे कि मिसाल ले लें हमारे पास वोल्ट शो होते हैं। ठीक है, हमारे पास एम्पेयर शो होते हैं। अच्छा, उसके बाद जो है हमारे पास हर्ट्ज़ शो होते हैं। ठीक है, उसके बाद जो है किलोवाट शो होते हैं, केवीए, ठीक है, KVAR, ठीक है, सॉरी, KVAR शो होता है। और इसके अलावा जो है हमारे पास कॉस मतलब पावर फैक्टर, ठीक है, पावर फैक्टर शो होता है। तो इससे पहले जो मेरी पुरानी वीडियो थी तो उसके अंदर जो है ना मैंने वोल्ट, एम्पेयर और वाट मतलब किलोवाट, ठीक है, इसके बारे में मैंने वीडियो बनाई है। बेसिक वीडियो है, आप चाहें तो वो भी देख सकते हैं। तो आज की जो हमारी वीडियो है वो है हमारी हर्ट्ज़ के ऊपर। ठीक है, तो हर्ट्ज़ जो है बेसिकली हमारे फ्रिक्वेंसी का जो है यूनिट है। तो इसके बाद आहिस्ता जो है ना हम KVA पे भी बात करेंगे, KVAR पे भी बात करेंगे और पावर फैक्टर पे भी हम वीडियो बनाएंगे। तो खैर चलें तो शुरू करते हैं वीडियो। तो अक्सर आपने देखा होगा कि हर्ट्ज़ जो है हमें अक्सर 50 हर्ट्ज़ शो होते हैं इंजन पर। ठीक है, तो ठीक है, अब ये हर्ट्ज़ है क्या चीज़, ठीक है, इसके बारे में थोड़ी सी डिस्कस करते हैं। हमारे पास जो सप्लाई होती है मतलब जो हमारे पास करंट होता है वो हमारे पास दो किस्म का होता है। एक होता है AC, दूसरा होता है DC। ठीक है, इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है? तो जो AC करंट होता है वो हमारा अल्टरनेटिंग करंट होता है और जो DC करंट होता है वो हमारा डायरेक्ट करंट होता है। अब जो अल्टरनेटिंग करंट है ये कैसे होता है? ठीक है, अल्टरनेटिंग करंट का मतलब ये होता है कि इसकी कोई ख़ास सिमत नहीं होती है। ठीक है ना, तो इसका मतलब ये, जैसे कि मिसाल के तौर पे ले लें कि हमारा जो अल्टरनेटिंग करंट का जो सिंबल होता है वो इस तरीके से होता है, ऐसी वेव होती है। ठीक है इसकी, और डायरेक्ट करंट की जो वेव होती है वो स्ट्रेट होती है बिल्कुल। ठीक है, अब इसके बारे में ज़रा डिस्कस कर लेते हैं कि ये क्या चीज़ है। ठीक है, अब अगर हम जो है एक वेव बनाने की कोशिश करते हैं, ये मैंने एक ग्राफ बनाया। ठीक है, अब ये वेव क्या है कि कोई भी चीज़, मिसाल है कोई भी गोल चीज़ हो, ठीक है, चाहे वो सिक्का हो या कोई भी चीज़ हो, तो वो अगर पूरी गोल है तो इसकी जो डिग्री होगी वो होगी 360। ठीक है, अब कोई भी गोल चीज़ होगी तो ये 360 डिग्री में होगी। तो इसको अगर हम डिवाइड करें, मिसाल ले लें, अगर मैंने इसको सेंटर से डिवाइड कर दिया तो ये हो जाएगा 180। ठीक है, अब अगर इसको मैं यहाँ से डिवाइड कर दूँ, ठीक है, तो यहाँ से जब मैं इसको करूँगा तो ये हमारा हो जाएगा अच्छा, तो उसके बाद जो है जब हम इसको 4 में डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा 90। ठीक है, जैसे कि आप इसको मतलब करते रहेंगे तो इसका हाफ़ जो होगा वो 180 डिग्री होगा। मिसाल के तौर पर जैसे कि मैंने आपको भी बताया कि 360 का है। ठीक है, ये पूरा का पूरा जो है ये दायरा जो है ये हमारा 360 का। अगर हम लोग इसका डाया निकालेंगे तो ये हो जाएगा हमारा 180। ठीक है, अगर इसके अंदर मैं मज़ीद इसके अंदर अगर कट मारूं तो ये हो जाएगा 90, ये भी हो जाएगा 90। तो 90 टू 90 प्लस करोगे तो 180 ही बनेगा। ठीक है, बिल्कुल इसी तरीके से होगा ये कि अभी जो है ना ये हमारा जो साइकिल चल रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे जो है ये ज़ीरो है। ठीक है, तो ऊपर गया तो ये हो गया 90। ठीक है, तो यहाँ पे जब ये यहाँ से यहाँ तक आएगा, ठीक है, ये यहाँ से यहाँ तक आ जाएगा तो ये 180 हो जाएगा। ठीक है, ऐसे ही करते जो है ना यहाँ पे आके ये 360 पूरा हो जाएगा। ठीक है, अब ये कहने का मकसद ये था कि जब हमारा अल्टरनेटिंग करंट जब चलता है, जब यहाँ से ऊपर जाता है तो ये चला जाता है हमारा पॉजिटिव पे। ठीक है, जब पॉजिटिव पे जाता है उसके बाद जो है जब इस सेंटर लाइन से जब नीचे आता है तो ये हो जाता है हमारा माइनस। ठीक है, अब बात करते हैं इसकी कि ये जो हर्ट्ज़ है ये 50 हर्ट्ज़ का मतलब क्या है। अगर ये ही साइकिल हमारे पर सेकंड में, ठीक है,
50 مرتبہ مطلب پلس مائنس میں اگر جاتا رہے گا تو اس کے بعد جا کے یہ 50 ہرٹز بنیں گے، مطلب کہ 50 مرتبہ اگر پلس مائنس ہو پر سیکنڈ میں تو اس کو کہتے ہیں 50 ہرٹز۔ اب اس کی اگر مثال لے لیتے ہیں، ایک مثال ہے ہمارے پاس جو ہے ایک 100 واٹ کا بلب ہے، ٹھیک ہے، 100 واٹ کا، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو 100 واٹ کا بلب ہوتا ہے اس کا سین یہ ہوتا ہے کہ یہ جو ہے یہ 1 سیکنڈ میں 50 مرتبہ آن ہوتا ہے اور 50 مرتبہ جو ہے یہ آف ہوتا ہے، ٹھیک ہے، 50 مرتبہ آن ہوتا ہے اور 50 مرتبہ آف ہوتا ہے۔ کیونکہ اس کو تو ہم اپنی آنکھ سے دیکھ نہیں سکتے ہیں کیونکہ اس کی بہت زیادہ سپیڈ ہوتی ہے۔ اگر آپ اس کو ایزیلی دیکھنا چاہتے ہیں تو اگر آپ نے ظاہر بات ہے کہ ٹیکنیکل فیلڈ سے ہیں تو وی ایف ڈی کا تو آپ نے نام سنا ہوگا، ٹھیک ہے، وی ایف ڈی جو کہ ہم لوگ موٹر کے لیے یوز کرتے ہیں، ویریبل فریکوینسی ڈیوائس ہوتی ہے، ڈرائیو بھی کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کا کام کیا ہوتا ہے کہ ہم فریکوینسی کو ڈاؤن کر کے، مثال ہے ایک موٹر جو ہے ہماری 50 ہرٹز پہ فل آر پی ایم پہ چل رہی ہے، ٹھیک ہے، اگر ہم اس کے ہرٹز جو ہے اگر 10 کر دیں گے، 10 ہرٹز کر دیں گے تو اس کی سپیڈ جو ہو جائے گی وہ ڈاؤن ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ باقی وہ کیلکولیشن کے حساب سے دیکھ سکتے ہیں، اگر 50 ہرٹز پہ اگر وہ آپ کو 1500 آر پی ایم دے رہی ہے تو اگر آپ اس کو کیلکولیٹ کریں گے تو جو بھی آر پی ایم بنیں گے وہ 10 ہرٹز پہ ہمیں شو ہوں گے۔ اگر مثال کے طور پر اس موٹر کی جگہ پہ اگر ہم یہ 100 واٹ کا اگر لیمپ یوز کریں گے تو جب ہم لوگ اس کو 10 پہ یا 5 ہرٹز پہ اگر یوز کریں گے اس 100 واٹ کے بلب کو تو یہ ہمیں جو ہے جلتا ہوا اور بجھتا ہوا نظر آئے گا، ٹھیک ہے۔ تو ہرٹز کو ہم فی الحال اس طریقے سے دیکھ سکتے ہیں۔ تو ہرٹز کا جو سمپل مقصد ہے وہ یہی ہے کہ آپ کی جو ویو ہے، یہ جو آلٹرنیٹنگ کرنٹ ہے، اچھا یہ جو ویو ہے اور آلٹرنیٹنگ کرنٹ ہے، جب ویو یہ سٹارٹ ہوتی ہے، اگر 1 سیکنڈ تک یہی ویو اگر چلتی رہے، ٹھیک ہے، 1 سیکنڈ تک، ٹھیک ہے، 1 سیکنڈ تک چلے گی تو یہ 1 سیکنڈ کے اندر 50 مرتبہ پلس میں جائے گی اور 50 مرتبہ جو ہے یہ مائنس میں جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو اصل میں جو مقصد ہوتا ہے، جو مطلب ہے وہ 50 ہرٹز کا یہی مطلب ہے۔ اکثر آپ گھر پہ جو ہے کوئی بھی ہوم اپلائنس وغیرہ یا کوئی بھی چیز آپ دیکھیں گے تو اس پہ وولٹ ہوں گے، ایمپیئر ہوں گے یا تو واٹس ہوں گے اور 50 ہرٹز ہوں گے، ٹھیک ہے، 50 ہرٹز ہوں گے، صحیح ہے۔ اچھا تو کیونکہ جو ہماری کنٹری میں کیونکہ 50 ہرٹز جو ہے وہ ریکوائرمنٹ ہے تو 50 ہرٹز کے حساب سے ہی جو ہے نا ہمارے ہوم اپلائنس یا جو بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ 50 ہرٹز کے حساب سے بنتی ہیں، ٹھیک ہے۔ کیونکہ دوسرے جو ممالک ہوتے ہیں جو کہ یورپین سائڈ جو ہو گئے تو وہاں پہ 60 ہرٹز یوز ہوتے ہیں کیونکہ انہوں نے جو ہے وہ اپنی ریکوائرمنٹ کے حساب سے رکھا ہوا ہے۔ تو اگر 60 ہرٹز وہاں پہ یوز ہوتے ہیں تو وہاں پہ جو بھی ڈیوائسیں یا جو بھی چیز ہوں گی تو وہ ساری جو ہوں گی وہ 60 ہرٹز پہ ورک کریں گی، ٹھیک ہے۔ اب جو ہے یہ کانسیپٹ تو شاید آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اب چلتے ہیں آگے چلتے ہیں تو ایک اور چیز ہوتی ہے اس کے اندر کہ جب یہ ہماری ویو چلتی ہے، ٹھیک ہے، ایسے، ٹھیک ہے۔ اب اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ اگر ہم یہاں سے 220 کی سپلائی دے رہے ہیں، جب جس چیز کو بھی ہم دے رہے ہیں، مثال کے طور پہ ہم موٹر کو دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، فی الحال جو ہے یہاں سے ہماری 220 سپلائی ہی جائے گی، جیسے ہی موٹر لوڈ پہ آئے گی تو اسی کے ساتھ ہی اسی وائر کے اندر جہاں سے ہم سپلائی دے رہے ہیں تو اسی وائر کے اندر ہمارا کرنٹ بھی چلنا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ اسی وائر سے جو ہے ہم وولٹیج بھی ناپتے ہیں اور اسی وائر سے جو ہے ہم کرنٹ بھی میجر کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ہوتا یہ ہے کہ اس کے اندر ایک اور چیز ہوتی ہے جسے کہتے ہیں پاور فیکٹر، ٹھیک ہے۔ پاور فیکٹر سمپلی یہ ہوتا ہے کہ اگر ان دونوں کے درمیان مطلب کرنٹ اور وولٹیج کے درمیان اگر گیپ آ جائے ذرا برابر بھی، ٹھیک ہے، مثال کے طور پر یہاں یہ گیپ آ رہا ہے، ٹھیک ہے، اگر یہ گیپ آ جائے تو اس کو مینٹین کرنے کے لیے ہم جو ہے پاور فیکٹر کا یوز کرتے ہیں۔ تو خیر تو پاور فیکٹر پہ بھی ہم ایک نیکسٹ ویڈیو بنائیں گے۔ تو آج کی جو ہماری ویڈیو تھی وہ تھی ہرٹز پر تھی۔ تو انشاءاللہ جو ہے ہمارے انجن سے جو بھی چیز الیکٹریکل سائڈ سے ریلیٹڈ ہوں گی، جیسے کہ وولٹ ہو گیا، ایمپیئر ہو گیا، ہرٹز ہو گیا، کلو واٹ، کے وی اور کے وی آر ہو گیا، پاور فیکٹر ہو گیا، تو نیکسٹ ہماری کوشش رہے گی کہ ہم جو ہے نا پاور فیکٹر پہ ویڈیو بنائیں۔ اچھا اس کے علاوہ جو ہے ایک اور چیز بھی ہوتی ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں۔ اس کے علاوہ جو ہے ہمارے پاس ہوتی ہے
ایکسائٹیشن وولٹیجز بھی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس پر بھی جو ہے نا ہم بات کریں گے انشاءاللہ. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.